السلام علیکم ناظرین، یہ مزار اقدس عارف باللہ حضرت سید شاہ صابر علی چشتی بنارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہے۔ آپ 13ویں صدی ہجری کے بنارس کے مشہور بزرگ ہیں۔ آپ نے حضرت قاری نور الحق رام پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے خرقۂ خلافت نصیب ہوا اور سلسلہ چشتیہ میں مرید ہو گئے۔ آپ سے اکثر کرامات ظاہر ہوئیں اور مشہور ہے، چنانچہ ایک مرتبہ ایک شخص کے یہاں شادی تھی، اتفاق سے آسمان پر بادل چھا گیا اور اندیشہ یہ ہوا کہ اگر بارش ہوئی تو مجلس شادی بگڑ جائے گی۔ لوگ گھبرا کے آپ کے پاس حاضر ہوئے اور اپنا قصہ بیان کیا۔ حضرت نے چند منٹ مراقب ہو کر فرمایا، جاؤ اپنا کام کرو۔ بدلی برابر قائم رہی لیکن بارش نہ ہوئی۔ تمام کام ختم ہونے کے بعد بارش ہوئی۔ چار سفر المظفر با عمر 60 سال اس دنیا سے فضلہ فرمایا۔ بکریا کن نسج سالار پورہ آپ کا مزار ہے، آپ کی خانقاہ اور مکانات بھی وہاں ہیں۔ آپ کے مرید حضرت قطب علی شاہ نے 1314 ہجری میں آپ کا مقبرہ اور گنبد اپنے اہتمام سے 109 تعمیر کرایا۔ آپ کے فرزند حضرت شمس الحق صاحب نے مندرجہ ذیل قطع لکھا، جو مقبرے کے دروازے پر نصب ہے۔ آپ کا مزار زیارت گاہ خلائق ہے اور ہر سال عرس بھی ہوتا ہے اور کافی زائرین دور دور سے شرکت کے لیے آستانے پر حاضر ہوتے ہیں۔ یہ مقام لنگر شہید کے نام سے مشہور ہے۔